میرا نام مسرت رفیق محسر ہے اور میں رکن قومی اسمبلی ہوں. آج ہم لوگ گئے تھے اپنے چیئرمین کے ساتھ سے اب احتجاج کرنے کے نیب کورٹ, اور وہاں جب ہم پہنچے تو ہمیں ہی چوک پر ہی لوگوں نے راستے میں روک دیا اور آگے بڑھنے نہیں دیا. مگر ہم آگے بڑھنے کی کوشش میں اب آگے بڑھ رہے تھے تو اس میں لوگوں نے ہمیں زور دیا, اور وہاں ہمیں میں اور ایک میری امی نے ساتھی تھی صوبیہ شازیہ, ان کو اریسٹ کر کے اور اریسٹ کر کے ایسے ڈالے میں پھینکا جیسے ہم کوئی کرمنل ہیں, اور ہمیں اتنا گھما گھما کر جا رہے تھے. اور میں پوچھ رہی تھی کہ ہمیں کہاں لے کر جا رہے ہو, تو ان لوگوں نے کہا, اور تین چار لڑکیاں تھیں, انہوں نے کہا کہ ہم آپ چلیں, ہم آپ کی اچھی طرح سے مہمان نوازی کرتے ہیں.